shariathuda.org। ज़मीमा 8H हेकल से मुताल्लिक जुज़वी और इलामती फरमानबरदारी। जदीद मज़हब में सबसे बड़ी गलत फहमियों में से एक ये अक़ीदा है कि खुदा जुज़वी फरमानबरदारी या अलामती फरमानबरदारी को उन अहकाम की जगह कबूल कर लेता है जो उसने खुद दिए, मगर खुदा की शरीयत निहायत दक़ीक़ है। हर लफ्ज़, हर तफसील और हर हद जो उसके नबियों और मसीह के ज़रिए ज़ाहिर की गई, उसके मुकम्मल इख्तियार का हामिल है। ना उसमें कुछ बढ़ाया जा सकता है और ना उसमें से कुछ कम किया जा सकता है। इस्तिस्ना 4:2, इस्तिस्ना 12:32। जिस लम्हे कोई शख्स ये फैसला करता है कि खुदा की शरीयत के किसी हिस्से को बदला, नरम किया, बदले बदल रखा या नए सिरे से तसव्वुर किया जा सकता है, वो अब खुदा की इताअत नहीं करता। खुदा की दक्कत और हकीकी फरमानबरदारी की फितरत। खुदा ने कभी मुबहिम अहकाम नहीं दिए, उसने बिल्कुल वाज़ेह अहकाम दिए। जब उसने कुर्बानियों का हुक्म दिया तो जानवरों, काहिनों, कुर्बानगाह, आग, मकाम और वक्त तक की वजाहत की। जब उसने त्यौहारों का हुक्म दिया तो दिन, कुर्बानियाँ, तहारत के तकाज़े और इबादत की जगह मुतय्यन की। जब उसने मन्नतों का हुक्म दिया तो उनके आगाज़, तसलसल और इख्तिताम की हदें मुकर्रर की। जब उसने इशर और पहलूठी पैदावार का हुक्म दिया तो ये भी तय किया कि क्या लाना है, कहाँ लाना है और किस को देना है। किसी बात का दारोमदार इंसानी तख्लीक या ज़ाती तशरीह पर नहीं था। ये दिक्कत हादिसाती नहीं, ये उस ज़ात के किरदार की अक्कासी करती है जिसने शरीयत दी। खुदा कभी लापरवाह, कभी अंदाज़ान और कभी बदीही तब्दीलियों के लिए खुला नहीं होता। वो उसकी इताअत चाहता है जो उसने हुक्म दिया, ना कि उसकी जो लोग चाहते हैं कि उसमें हुक्म दी होती। लिहाजा जब कोई शख्स किसी हुक्म की जुज़वी इताअत करता है या मतलूबा आमाल को अलामती आमाल से बदल देता है, तो वो अब खुदा की इताअत नहीं कर रहा, वो उस हुक्म के एक ऐसे नुस्खे की इताअत कर रहा है। जुज़वी फरमानबरदारी दरअसल नाफरमानी है। जुज़वी फरमानबरदारी उस कोशिश का नाम है जिसमें कोई शख्स किसी हुक्म के आसान या सहल हिस्सों को तो रखता है, मगर उन हिस्सों को तर्क कर देता है जो मुश्किल, महंगे या महदूद करने वाले महसूस होते हैं। मगर शरीयत टकरों में नहीं आती। इंतखाबी इताअत करना उन हिस्सों पर खुदा के इख्तियार को रद्द करना है जिन्हें नज़रअंदाज किया जा रहा है। खुदा ने इसराइल को बार बार खबरदार किया कि उसके अहकाम की किसी एक तफसील को भी रद्द करना बगावत है। इस्तिस्ना 27:26, यर्मिया 11:3-4। यसुआ ने इसी हकीकत की तस्दीक उस वक्त की जब उसने फरमाया कि जो कोई इनमें से किसी एक छोटे से हुक्म को भी हल्का समझेगा, वो आसमान की बादशाही में सबसे छोटा कहलाएगा। मत्ती 5:17-19। मसीह ने कभी ये इजाज़त नहीं दी कि मुश्किल हिस्सों को छोड़कर बाकी रखे जाए। ये बात सबके लिए समझना ज़रूरी है कि हैकल से वाबस्ता अहकाम कभी मनसूख नहीं किए गए। खुदा ने हैकल को हटाया, शरीयत को नहीं। जब किसी हुक्म पर मुकम्मल तौर पर अमल मुमकिन ना रहे तो जुज़वी इताअत कोई रास्ता नहीं। इबादत गुजार को शरीयत का एहतराम करते हुए उसे बदलने से इनकार करना चाहिए। अलामती फरमानबरदारी इंसानी साख्ता इबादत है। अलामती फरमानबरदारी इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। ये उस वक्त पैदा होती है जब कोई शख्स किसी नामुमकिन हुक्म की जगह एक अलामती अमल रख देता है जिसे असल हुक्म की ताज़ीम समझा जाता है। मगर खुदा ने कभी अलामती मुतबादिल की इजाज़त नहीं दी। उसने हैकल के कायम रहने के दौरान कुर्बानियों को दुआओं से बदलने या त्यौहारों को महज मुराकबों से बदलने की इजाज़त नहीं दी। उसने अलामती नज़ीरी मन्नतों की इजाज़त नहीं दी। उसने अलामती अश्र की इजाज़त नहीं दी। उसने कभी किसी को ये नहीं कहा
کہ بیرونی رسومات کو سادہ شکلوں سے بدلا جا سکتا ہے جنہیں انسان ہر جگہ ادا کر سکے۔ علامتی فرمانبرداری گھڑنا یہ ظاہر کرتا ہے گویا اطاعت کی جسمانی ناممکنی نے خدا کو حیران کر دیا، جیسے خدا کو ہماری مدد کی ضرورت ہو کہ ہم اس چیز کی نقل کریں جسے اسی نے خود ہٹا دیا، مگر یہ خدا کی توہین ہے۔ یہ اس کے احکام کو لچکدار، اس کی دقت کو قابل گفت و شنید اور اس کی مرضی کو انسانی تخلیق کا محتاج بنا دیتا ہے۔ علامتی فرمان برداری نافرمانی ہے کیونکہ یہ اس حکم کی جگہ لے لیتی ہے جو خدا نے کہا، کسی ایسی چیز کو رکھ کر جو اس نے نہیں کہی۔ جب اطاعت ناممکن ہو جائے تو خدا متبادل نہیں، ضبط چاہتا ہے۔ جب خدا نے ہیکل، قربان گاہ اور لاوی خدمت کو ہٹا دیا تو اس نے ایک واضح اعلان کیا، بعض احکام پر اب عمل نہیں ہو سکتا، مگر اس نے ان کی جگہ لینے کے لیے کسی چیز کی اجازت نہیں دی۔ جس حکم پر جسمانی طور پر عمل ممکن نہ ہو اس کے بارے میں درست رد عمل سادہ ہے، اطاعت سے باز رہیں جب تک خدا اطاعت کے ذرائع بحال نہ کر دے۔ یہ نافرمانی نہیں، یہ ان حدوں کی اطاعت ہے جو خدا نے خود قائم کی ہے۔ یہ فروتنی اور ضبط کے ذریعے خدا کے خوف کا اظہار ہے۔ شریعت کا علامتی نسخہ ایجاد کرنا فروتنی نہیں، یہ بغاوت ہے جو عقیدت کا لباس پہنے ہوئے ہے۔ قابل عمل صورتوں کا خطرہ۔ جدید مذہب اکثر ان احکام کی قابل عمل صورتیں بنانے کی کوشش کرتا ہے جنہیں خدا نے ناقابل عمل بنا دیا۔ فصح کی قربانی کی جگہ ایجاد کی گئی عشاء ربانی، خدا کے مقرر کردہ عشر کی جگہ 10% مالی چندہ، یروشلم میں مقررہ قربانیوں کی جگہ تہواروں کی ریہرسلیں، اصل نذیری منت کی جگہ علامتی نذیری اعمال، بائبلی طہارت کے نظام کی جگہ رسمی طہارت کی تعلیمات۔ ان سب میں ایک ہی نمونہ پایا جاتا ہے۔ 1، خدا نے ایک دقیق حکم دیا۔ 2، خدا نے ہیکل کو ہٹا دیا جس سے اطاعت ناممکن ہو گئی۔ 3، انسانوں نے ایک ترمیم شدہ صورت ایجاد کی جس پر وہ عمل کر سکے۔ 4، اسے اطاعت کہا گیا۔ مگر خدا اپنے احکام کے بدلے قبول نہیں کرتا، وہ صرف وہی اطاعت قبول کرتا ہے جو اس نے خود مقرر کی۔ کوئی متبادل گھڑنا یہ تاثر دیتا ہے کہ خدا سے کوئی غلطی ہو گئی، گویا وہ اطاعت کے تسلسل کی توقع رکھتا تھا مگر اطاعت کے ذرائع محفوظ نہ رکھ سکا۔ یہ انسانی ذہانت کو اس مسئلے کا حل بناتا ہے جسے خدا نے مبینہ طور پر نظر انداز کیا۔ یہ خدا کی حکمت کی توہین ہے۔ آج کی اطاعت شریعت کو بدلے بغیر اس کا احترام۔ آج درست رویہ وہی ہے جو تمام صحیفوں میں مطلوب رہا ہے۔ جو کچھ خدا نے ممکن بنایا ہے اس کی اطاعت کرو، اور جسے اس نے ممکن نہیں بنایا اسے بدلنے سے انکار کرو۔ ہم ان احکام کی اطاعت کرتے ہیں جو ہیکل پر منحصر نہیں، ہم ان احکام کا احترام کرتے ہیں جو ہیکل پر منحصر ہیں۔ انہیں بدلنے سے انکار کر کے ہم جزوی فرمان برداری کو رد کرتے ہیں، ہم علامتی فرمان برداری کو رد کرتے ہیں۔ ہم خدا کا اتنا خوف رکھتے ہیں کہ صرف اسی کی اطاعت کریں جو اس نے حکم دیا اور اسی طریقے سے جو اس نے مقرر کیا۔ یہی حقیقی ایمان ہے، یہی حقیقی فرمان برداری ہے۔ اس کے سوا سب کچھ انسانی ساختہ مذہب ہے۔ وہ دل جو اس کے کلام پر لرزتا ہے۔ خدا اس عبادت گزار سے خوش ہوتا ہے جو اس کے کلام پر لرزتا ہے، یسایہ 66:2، نہ کہ اس سے جو اس کے کلام کو سہل یا ممکن بنانے کے لیے ڈھال لیتا ہے۔ فروتن شخص ان قوانین کو بدلنے کے بجائے جنہیں خدا نے وقتی طور پر ناقابل رسائی رکھا ہے، نئے قوانین گھڑنے سے انکار کرتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اطاعت ہمیشہ اس حکم کے مطابق ہونی چاہیے جو خدا نے حقیقتاً کہا ہے۔
خدا کی شریعت کامل ہے، کچھ بھی منسوخ نہیں ہوا، مگر آج ہر حکم پر عمل ممکن نہیں۔ وفادار رد عمل یہ ہے کہ جزوی اطاعت سے انکار کیا جائے، علامتی اطاعت کو رد کیا جائے اور شریعت کا احترام عین اسی طرح کیا جائے جیسا خدا نے دی۔ یہ سلسلہ اور شریعت خدا پر بہت سے دوسرے مطالعات اس سائٹ پر مل سکتے ہیں، شریعت خدا.org